कुर्सी के ऊपर बैठा हुआ है, वहां से एक शख्स आता है, हाथ में असा है और कमजोर जिस्म है, और इस तरह से तहलील कर रहा है, इस तरह से तस्बीह परवरदिगार आलम कर रहा है कि लगता है कायनात उसके साथ तस्बीह कर रही है, कायनात उसके साथ तहलील कर रही है। खाने काबा के दरो दीवार से सदाएं आ रही हैं उसके साथ तस्बीह और तहलील की। वो आहिस्ता कदमों से चलता हुआ हजर अस्वद की तरफ जा रहा है, और हजर अस्वद ऐसा लगता है बेताबी के आलम में। यही तो फरजदक ने कहा था कि अगर उसको इजाजत मिल जाए तो वाकई खुद इनके कदमों को बोसा देने के लिए तैयार हो जाएगा, और मजमा काई की तरह फलटता जा रहा है, फटता जा रहा है मन, और जगह दे रहा है इनको कि हजर अस्वद। वो पहुंचे और इत्मीनान से हजर अस्वद को बोसा दिया। वहाँ बादशाह से किसी ने कोई पूछता है कि ये कौन हस्ती हैं, वो तो जाहिल आरफाना से कहते हैं मुझे मालूम नहीं है कौन है। खूब अच्छी तरह जानता है, हुसैन का फर्जंद है, खूब अच्छी तरह जानता है, अली का पोता है, सब कुछ जानता है, उस घराने से ताल्लुक़ रखता है जिस घराने की वजह से परवरदिगार आलम ने शम्स व कमर में जीनत दी है, रोशनी दी है, इस कायनात को पैदा किया। उस सर ये कहता है मुझे पता नहीं। उसी वक्त वहाँ पे फरजदक बैठा हुआ है, शायर है, और फिर बदी कसीदा कहता है, और लोग ये कहते हैं कि ऐसा कसीदा हमने नहीं सुना। अजीज़ान गिरामी फिर भी फरजदक कहते हैं नहीं, मैंने कुछ नहीं कहा, उनकी हस्ती इस कसीदे से बहुत बुलंद है। दुरूद भेजिएगा मोहम्मद। और अगर बादशाह वक्त इनके पास कहते हैं कि भाई हमारे पास आते जाते रहा करो, कोई फ़ायदा हो जाएगा, कुछ हम तुम्हारी मदद कर देंगे, तुम्हारी फैमिली बड़ी है, तुम्हारी मदद करेंगे, तो ये वहीं पे खड़े खड़े अपनी अबा को ज़मीन पे बिछाते हैं, एक मुट्ठी खाक लेके उस अबा के ऊपर डाल देते हैं और कहते हैं देख लो इसके अंदर ज़रो जवाहर, ये तुम्हारी इन कंकरियों पत्थरियों से हमें बहुत, ये वो हाथ हैं जिनके ऊपर जब कंकरियाँ उठी थी तो कलमा तैयबा की तिलावत हुई थी, कलमा तैयबा की, तो वो हाथ जिस वक्त वो मुट्ठी भर के ज़मीन पे डाल देते हैं, अबा पे डाल देते, ज़रो जवाहर में तब्दील हो जाते हैं। इन हस्तियों का क्या कहना, इनको क्या चाहिए, कायनात इनके तसर्रुफ में है, कायनात इनके तसर्रुफ में है। अजीज़ान गिरामी अगर ये कह देते हैं कि मोमिन का मर्तबा ये है कि अगर वो ये कहे कि दीवार सोने की हो जाए, मोमिन का मर्तबा उंगली से इशारा करते, परवरदिगार आलम के नज़दीक मोमिन का मर्तबा ये है कि ये दीवार अगर वो कहे सोने की हो जाए तो वो सोने की हो जाए। अभी कहा नहीं, और पलट के इंसान वो सवाल करने वाला कहता है मौला अब तो मोमिन का मर्तबा बता रहे थे, ये दीवार तो सोने की हो गई। कहा मैं तो मोमिन का मर्तबा बता रहा था, या अमीरुल मोमिनीन का मर्तबा बता रहे इनकी अजमत का क्या कहना। अजीज़ान गिरामी जब ये देते हैं तो किस तरह से देते हैं, हम उनके चाहने वाले हैं, उनके मानने वाले हैं। हम भी थोड़ा सा अगर कहीं उनकी खाक भी हमारे सर के ऊपर पड़ जाए तो न जाने हमारा भी क्या हाल हो जाए। लेकिन मुंसलिक हैं तो यकीनन बेहतरी के आसार तो नुमाया होते कि जब ये किसी को देते हैं तो उसके हाथों को चूमते हैं। तो किसी ने सवाल किया था कि हाथों को क्यों चूमते हैं? कहा ये वो सवारी है जो मेरे माल को यहाँ से वहाँ लेके जा रही है, मैं कुछ नहीं कर रहा, ये सवारी है जो मेरे माल को है। और फिर जब देते हैं तो इस तरह से देते हैं कि अपने चेहरे को ढांक लेते हैं। कहा मौला चेहरे को क्यों ढांक लेते हैं? इसलिए कि उसने आबरू, अपनी आबरू मेरे हवाले की, ऐसा ना हो कि वो पहचान ले कि मैं कौन हूँ। अजीज़ान गिरामी ऐसी हस्तियों के चाहने वाले हैं, ऐसी हस्तियों के मानने वाले हैं। दुरूद भेजिएगा मोहम्मद वाले। बस आपकी ज़हमतें तमाम करते हैं, तेज़ी से इस मकाम से आगे बढ़ेंगे कि ये वो हैं कि हमेशा हमेशा इनके बारे में ये कहा जाता है कि अपने से अच्छी चीज़ जो अपनी पसंदीदा चीज़ होती है वो हमेशा साइल को देते। किससे सीखा है? सैयदा कौनैन, सैयदा कि जब शादी हुई थी तो रसूल अरबी ने एक बेहतरीन जोड़ा बना के दिया था बीबी को। दिया तो मौलाए कायनात के उससे था, लेकिन ये कि बेहतरीन खूबसूरत जोड़ा बना के दिया था। और जब अगले दिन गए हैं सैयदा के दरवाजे पे तो कहा कि बीबी तुम तो वही पुराना जोड़ा पहने हो, वो नया जोड़ा क्या हुआ? तो बीबी कहती हैं बाबा आप ही ने तो कहा है कि हमेशा अपनी पसंद की चीज़ जो है ना दूसरे को दिया कर, और परवरदिगार आलम भी यही कहता है लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू,
کہ وہ چیز دو جو تمہیں پسند ہو، جو تمہیں ایسا انفاق کرو، جو چیز اپنے کو پسند ہو وہ دوسرے کو دو. تو کہا کہ بابا آپ نے کہا ہے نا. تو وہ ایک فقیر آیا تھا اپنی بیٹی کے لیے جوڑا مانگ رہا تھا، اس کی شادی ہونے والی تھی. میں نے سوچا کہ میں کیوں نہ یہ جوڑا دوں، میں اسے پرانا جوڑا کیسے دے دوں، تو میں کیوں نہ نیا جوڑا دوں. اور رسول عربی کا دل کیسا باغ ہوا ہوگا عزیزہ. یہ سیکھا ہے، یہ اس گھرانے کا طرز ہے، یہ اس گھرانے کا طریقہ ہے کہ یہ اس طرح سے داد و دہیش کرتے ہیں، اس طرح سے دیتے چلے جاتے ہیں. عزیزان گرامی، ان ہستیوں کا کیا کہنا. جب یہ کسی کے ساتھ احسان کرتے ہیں تو سر جھکا لیتے ہیں. ایسا نہ ہو کہ احسان کو وہ سمجھے کہ یہ احسان کیا. جب راتوں کو گلیوں میں نکلتے ہیں، بازاروں میں نکلتے ہیں، تو اپنے کندھوں کے اوپر روٹیاں رکھ کے لے کے جاتے ہیں. اگر پیچھے کوئی صحابی آ جاتا ہے، کوئی دوست دار آ جاتا ہے اور کہتا ہے مولا ہم آپ کی مدد کر دیتے ہیں، ہم آپ کے یہ بوجھ اٹھا لیتے ہیں. کہا نہیں، یہ بوجھ مجھے لے کے جانا ہے، جس سے کہ وہاں مددگار کوئی نہیں ہوگا. وہاں اپنا بوجھ ہر ایک انسان کو خود اٹھانا ہوگا. ان ہستیوں نے شفاعت کا وعدہ کیا ہے. لیکن عزیزان گرامی، شفاعت کا وعدہ کس وقت کیا ہے؟ جب بالکل آخری لمحے میں اعمال کے تلنے کا وقت ہوگا. لیکن بیچ کا جو وقت ہے، عالم برزخ اور نہ جانے کتنی منزلیں قبر کی. اور کیا امام نے کہا، چوتھے امام نے کہا دیکھو ہم تم سے شفاعت کا وعدہ کرتے ہیں، ہم نے وعدہ کیا ہم تمہاری مدد کریں گے، لیکن دیکھو عالم برزخ کا انتظام کر کے آنا. اور عالم برزخ معصوم خود ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر عالم برزخ کی ایک چیخ اگر انسانوں کے کانوں میں پڑ جائے تو انسان کا دل پھٹ جائے. تو کس طرح رہنا ہے، کس طرح احتیاط سے رہنا ہے اس دنیا میں. عزیزان گرامی، یہ وہ ہستی ہیں کہ جنہوں نے ایک ایک عمل کر کے ہمیں بتا دیا. ایک ایک عمل کس طرح رہنا ہے، کس طرح اٹھنا ہے، بیٹھنا ہے، تعلقات کس طرح رکھنے ہیں، حسن اخلاق سے کیسا اخلاق، کیسا بہترین اخلاق. عزیزان گرامی، آپ تصور کر سکتے ہیں کیسا اخلاق ہوگا. جا رہے ہیں، جس وقت یہ واقعہ ہو رہا ہوا ہے، اور مکے کا واقعہ کسی اور مجلس میں بیان کریں گے آپ کے سامنے. اور اس کے بعد جو ہے یہ فوج جو ہے جس وقت یزید مر گیا اور مکہ کے اوپر جو سنگباری ہوئی اور منچیک سے آگ پھینکی گئی اور خانہ کعبہ کے پردے میں آگ لگی ہے، وہ منحوس اس وقت واصل جہنم ہو گیا. اور جب وہ واصل جہنم ہوا، اس کی تمام فوج تتر بتر ہو گئی. اور اس کے بعد جب یہ فوج تتر بتر ہوئی، کوئی جنگلوں میں، بیابانوں میں نہ کھانے کو ہے نہ پینے کو ہے، وہی سب مل رہا ہے ان کو جو کچھ انہوں نے کیا. اور اس کے بعد ایک شخص کہتا ہے کہ میں جنگلوں میں پھر رہا تھا، میرے پاس کھانے کو کچھ نہیں تھا، پیاسا تھا بہت سخت اور بھوکا تھا. تو میں نے اونٹوں کی جو گلوں کی آواز ہوتی ہے، گھنٹیوں کی آواز ہوتی ہے، میں نے سنی اور میں بہت خوش ہوا کہ کوئی شخص آئے گا اور وہ میری مدد کرے گا، مجھے کھانا اس کے پاس ہوگا تو کھانا کھلائے گا. میں نے دیکھا کہ ایک شخص آ رہا ہے، اونٹوں کی مہار اس کے ہاتھ میں ہے، آہستہ قدم بڑھاتا ہوا آ رہا ہے. میں اس کے پاس گیا اور میں نے کہا کہ میں بہت بھوکا ہوں، میں بہت پیاسا ہوں. سب سے پہلے اس نے مجھے پانی پلایا اپنی چھاتی میں سے، اور اس نے کہا تم کیا چاہتے ہو؟ کہا کہ مجھے کچھ غلہ چاہیے. کہا یہ اور میں پیسے دینے کے لیے تیار ہوں، میرے پاس پیسہ ہے. اس نے کہا نہیں مجھے پیسوں کی ضرورت نہیں ہے، یہ غلہ تو میں مدینے کے فقراء اور مساکین کے لیے لے کے جا رہا ہوں، اگر تم فقیر اور مسکین ہو تو تم بھی لے سکتے ہو. اور میں نے جھولی کو پھیلایا اور اس نے میری جھولی میں غلے کو ڈالنا شروع کیا. وہ ڈالتا جا رہا ہے اور میں اس کی طرف دیکھتا چلا جا رہا ہوں کہ یہ شاید اس نے مجھے پہچانا نہیں. اور جس وقت وہ بھر گئی تو میں نے ایک جملہ کہا، اے علی ابن الحسین شاید آپ نے مجھے پہچانا، اے علی ابن الحسین شاید آپ نے مجھے پہچانا نہیں ہے. اور آپ کے مولا پلٹ کے کہہ دیتے ہیں، اے حسین ابن نمیر، ارے یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں تجھے نہ پہچانوں؟ تو ہی تو وہ ہے جس نے میرے جوان بھائی علی اکبر کے سینے میں برچھی ماری تھی. اے حسین ابن نمیر، میں تجھے کیسے بھول سکتا ہوں؟ میں اپنے باپ کا تڑپنا کیسے بھول سکتا ہوں؟ میں اپنے جوان بھائی کا تڑپنا کیسے بھول سکتا ہوں؟ لیکن اے حسین ابن نمیر، وہ تمہارا عمل تھا، یہ ہمارا عمل ہے. اور ہمارے دروازے سے کبھی ہمارے آگے ہاتھ پھیلایا ہوا کبھی کوئی خالی ہاتھ نہیں جانتا. عزیزان گرامی، یہ تو وہ تلوار کا، صبر کی تلوار کا وار تھا جو دلوں کے اوپر اثر کرتا ہے. یہ ہے علی ابن الحسین. ارے ان کی کیا کیا خصوصیت بیان کریں کہ شام